اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا وہ نکاح جلوہ نما جب حسن تھا وہ نکاح جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا وہ نکاح جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا ایک سمت عمر ایک سمت علی ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد قدموں میں جبی کو رہنے دو قدموں میں جبی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے چہرے کا تصور مشکل ہے قدموں میں جبی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے تو رخسار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معراج کی شب جب اللہ نے معراج کی شب جب اللہ نے محبوب کو اپنے بلوایا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب کو اپنے بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں سوچو تو صحیح ان دونوں سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد